मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। कुल अराअयतुम इन कान मिन इंदिल्लाहि व कफरतुम बिही व शहिद शाहिदुम मिन बनी इसराइल अला मिस्लिही फआमन। अल्लाह ने कैसा अजीब अंदाज से खिताब किया कि ए नबी, आप इनसे कह दीजिए कि बताओ कि ये जो कुरान, ये अल्लाह की किताब है ना, इसी अल्लाह की किताब में ही तो लिखा है कि बेहयाई मना है। ऐसा ही है ना भाई। देखो, जो गैर मुस्लिम है उसके पास सीधा रास्ता नहीं है। उसे नहीं पता कि फिल्म इंडस्ट्री में काम करना चाहिए कि नहीं करना है। वो अगर छोड़ेगा तो सवाल होगा भाई क्यों छोड़ूं, इसमें बुराई क्या है। वो अगर करेगा तो सवाल पैदा होता है कि ये पता नहीं अच्छा काम है, कि वो क़यामत तक ये फैसला नहीं कर सकते। कोई काफिर ये कभी भी फैसला नहीं कर सकता कि फिल्म इंडस्ट्री में जाना, शोबिज में जाना या बेहयाई को फरोग देना ये अच्छा काम है या बुरा काम है। वो कभी भी फैसला नहीं कर सकता। ये तो कुरान बताएगा ना। कुरान हमें बताता है कि ये अच्छा है, ये बुरा। क्योंकि जब अल्लाह की तरफ से हिदायत आ जाए तो फिर इंसान के लिए सोचने का ऑप्शन खत्म। वरना क़यामत तक बैठ के मुर्गों की तरह लड़ते रहो, कभी भी फैसला नहीं कर सकते कि सही क्या है और गलत क्या है। लोग कहते हैं हम अकल से फैसला करते हैं। मैंने ना, वो जब मुझे पता चला तो वो लोगों ने भी क्लिप भेजे, तो मैंने जो इंडिया की जो न्यूज चैनल हैं या इंडिया की जो प्रोग्राम होते हैं ना, जो टॉक शो होते हैं, उनको मैंने बहुत डिटेल में देखा कि इस पे इंडिया के जो चैनल हैं वो इस अदाकारा की तौबा पर क्या रिएक्ट कर रहे हैं। तो बड़े खतरनाक किस्म के रिएक्शन, चीख रहे हैं ना बहुत ज्यादा, ये क्या हो गया, ये यानी ये इस्लाम के मुनाफी कैसे हो गया, और क्या मतलब जो बॉलीवुड में काम कर रहे हैं वो क्या बुरे लोग हैं, यानी वो क्या खुदा के करीब नहीं हो सकते, वो भी तो लोगों को एक इंटरटेन कर रहे हैं, लोगों की टेंशन खत्म कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। तो मेरे जहन में बार बार ये बात आई। मैंने कहा लोगों को भी बताऊंगा कि देखो, ये क़यामत तक नहीं फैसला कर सकते कि सही क्या है और गलत क्या। ये नहीं फैसला, इनके पास कोई कसौटी नहीं है, कोई मयार ही नहीं है। किसी ने ये तबसरा किया, किसी एंकर ने, कि अगर ये फुहुश फिल्में बनाती तो हम इस पे कह सकते थे कि ये बुरा काम है। ये तो एक बॉलीवुड में कोई फुहुश फिल्में तो नहीं बना रही थी। तो भाई सवाल पैदा होता है, अगर फुहुश बना रही होती तो भी इसमें दो राय हो जाती कि बुरा है, या जो फुहुश फिल्में बनाने वाले लोग हैं वो अपने काम को बुरा समझ के थोड़ी बनाते हैं। उनके पास 100 दलाइल हैं, वो 100 दलाइल दे देंगे, और आप दलाइल की दुनिया में उनका जवाब अकली दलाइल की बात नहीं दे सकते। वो कहेंगे भाई हम लोगों को जो है ना स्ट्रेस खत्म कर रहे हैं, लोगों की टेंशन खत्म कर रहे हैं। तो वो दलाइल देने को तो किसी भी चीज के दलाइल दे दो। ये जो गोरों के यहां कानून पास हो गया गे सेक्स का, इसको अलाउ कर दिया, तो दलाइल नहीं क्या उनके पास। असेंबलियों में दलाइल से ही तो बहस हुई है कि उन्होंने कहा इसमें खराबी क्या है, तो लॉ का हिस्सा बना दिया उन्होंने। तभी तो कुरान बार बार पुकार के कह रहा है कि अगर तुम इस्लाम को फॉलो नहीं करोगे तो तुम्हारी मिसाल उन अंधेरों की तरह है। कैसी खूबसूरत मिसाल दी अल्लाह ने सूरह नूर में। देखो नाम क्या है सूरत का, सूरह नूर, रोशनी। अल्लाह बता रहे हैं इसमें तुम्हें रोशनी मिलेगी कि सीधा रास्ता क्या है। तो उसमें अल्लाह ने मिसाल क्या दी, अंधेरे की। है भाई, अजीब सी बात है या नहीं है। नाम है सूरत का रोशनी और उसमें मिसाल दी जा रही है अंधेरे की। क्यों? इसलिए कि अरबी का मकूला है तुरफुल अशियाउ बिल अज़दाद। किसी चीज को पहचानना हो तो उसकी अपोजिट से पहचाना जाता है। हाय हाय, कैसे दिल में बात उतारूं यार, खुदा की कसम बड़ा मजा आ रहा है मुझे ये आयतें पढ़ते हुए। काश आपको सुनते हुए वो मजा आना शुरू हो जाए मुझे, क्योंकि इत्मीनान होता है ना कुरान पे। कैसी कुरान में देख, सूरत का नाम क्या है भाई, अभी तो बताया है। सूरत का नाम क्या है, नूर। नूर किसे कहते हैं, लाइट, रोशनी। मिसाल किसकी दी जा रही है उसमें, अंधेरों की। सिर्फ अंधेरे नहीं, अंधेरों की। इसमें अल्लाह ने बता दिया, ये इस उसूल के तहत अल्लाह ने ऐसा किया कि जब किसी चीज को पहचानना हो ना तो उसके अपोजिट से बहुत अच्छी तरह से पहचान लिया जाता है। आप किसी को बताओ कि भाई रोशनी हमारे लिए इतनी जरूरी है, जब रोशनी होती है तो हमें पता होता है यहां खड्डा है, यहां पहाड़ है, यहां अंडा मोड़ है, यहां गोले गंडे वाला है भाई, यहां चमूनी आपा का घर है। ये सब चीजें हमें किससे पता चलती हैं? अगर अंधेरा होगा तो बेटा तुम तो एक कदम भी नहीं चल सकते। अब किसी ने रोशनी और अंधेरा नहीं देखो, मरीख से आया नया नया ताजा ताजा,
मरीख से आया है, उसको नहीं पता रोशनी क्या होती है। वैसे तो मरीख में भी होती है, लेकिन एक फर्जी मिसाल देने में गवर्नमेंट की तरफ से अभी तक कोई टैक्स नहीं लगा। अगर मिसाल गलत भी हो, यानी गलत से मुराद फर्जी भी हो, बात उससे जो समझ में आ रही है वो सही हो, तो मिसाल देने में कोई हरज नहीं। तो उसने कभी अंधेरा और रोशनी देखी नहीं, उसको अब आप बता रहे हैं बेटा ये जो रोशनी है ना ये बड़ी नेमत है, उसको समझ में नहीं आ रहा। तो आप ऐसा करें कि रोशनी के तमाम वसाइल और जराए बंद कर दें, उसको अंधेरे में छोड़ दें, तो उसको रोशनी का नेमत होना समझ में आएगा कि नहीं आएगा? है भाई? कहेगा यार वाकई रोशनी बहुत बड़ी, गोले गंडे वाली गोले गंडे की दुकान तो दूर की बात है, अब तो मुझे ये भी नहीं पता चल रहा कि अगला कदम रखना कहां है, यहां रखना है, यहां रखना है, यहां रखना है, यहां। वो डिबेट करेगा, बहस करेगा। कुछ लोग कहेंगे आगे चल, दलाइल से अंबार लगा देंगे, कुछ कहेंगे नहीं भाई उधर उधर को रुख करके चल, कुछ कहेंगे इधर को चल, कुछ कहेंगे इधर को चल। वो खुदकुशी के ख्यालात आएंगे कि नहीं आएंगे उसको? तो रोशनी की कदर व कीमत का अंदाजा लगाना हो तो किससे पता चलती है? अंधेरों से। लाइट जाती है तो लोड शेडिंग, फिर केईएससी वालों की कदर होती है ना, वो फिर भी इसलिए नहीं होती कि लाइट लेके वो जाते हैं। तो जब लाइट जाती है, लाइट ऑफ होती है, फिर जब आती है तो कितना खुश होता है इंसान, है ना? अमेरिका वालों को क्या पता कि बिजली कितनी बड़ी नेमत है, लंदन वालों को क्या पता मेरे भाई, ये तो हमें पता है पाकिस्तानियों को कि बिजली अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है, क्योंकि हम अंधेरों में डूबते हैं। तो अब कुरान मिसाल दे रहा है सूरह नूर में, बड़ी खानदानी मिसाल दी है खुदा की कसम। ये जो मैंने उनकी बहुत सारी टॉक देखी ना, उन लोगों के तबसरे देखे, तो मुझे वो आयत सूरह नूर की बार बार याद आती रही कि ये क़यामत तक मुर्गों की तरह लड़ते रहेंगे, इनको ये नहीं पता चलेगा कि उस अदाकारा ने गलत किया या सही किया। इनको ये नहीं समझ सकते, ये अपने बारे में भी फैसला नहीं कर सकते। एक तो इंसान किसी काम को कर रहा हो गलत समझ के, चरसी चरस पीता है, हीरोइनची हीरोइन पीता है, गलत समझ के पीता है, वो एहसास है निदामत रहेगा, उसको ये ख्याल रहेगा यार इसको छोड़ देना चाहिए। लेकिन एक आदमी इतना कंफ्यूज हो, उसको पता ही नहीं कि ये चर्स हीरोइन बुरी चीज है या अच्छी चीज, वो तो पागल हो जाएगा ना थोड़े दिनों में कि यार ये क्या कर, इसका फायदा है नुकसान है पता ही नहीं चल रहा उसको। तो अल्लाह ने सूरह नूर में मिसाल दी है अंधेरों की, फरमाया कि जिनके पास कुरान नहीं है ना, इस्लाम नहीं है, सारी दुनिया के सारे इंसान को कुरान ने एक लाइन में खड़ा कर दिया है। कहा कि ये ऐसे अंधेरे में हैं, ऐसे अंधेरे में, इनको ये नहीं पता कि अगला कदम हमने कहा, इनकी कोई मंजिल नहीं है, कोई विजन नहीं है, गलत चीजों को विजन बनाते हैं, और ऐसी गलत चीज को विजन बनाएंगे जिस पर इसके सही होने की इनके पास कोई दलील नहीं है। सारी जिंदगी ठोकरे खाते रहते हैं सुकून की तलाश में, मंजिल की तलाश में, इनको पता ही नहीं कि मंजिल है कहां। तो कुरान ने क्या खूबसूरत मिसाल दी सूरह नूर में। अल्लाह ने फरमाया वल्लदीन कफरू औ कज़ुलुमातिन फी बहरिल लुज्जी, पहली दो मिसालें दी हैं। पहली मिसाल क्या दी कि कसराबिन बिक़ियतिन यहसबुहु ज़मआनु माआ। पहले मैं दूसरी मिसाल दे दूं, फिर पहली मिसाल ज्यादा अच्छी तरह समझ में आएगी। फरमाया कि इनकी मिसाल है कज़ुलुमातिन, बहुत सारे अंधेरे, बहुत सारे, एक अंधेरा नहीं है, बहुत सारे, हालांकि अंधेरा तो एक ही होता है ना, लेकिन बलागत कुरान की इनकी गुमराही को समझाने के लिए फरमाया का ज़ुलुमातिन, बहुत सारे अंधेरे। कौन कौन से? फी बहरिन, समंदर की तह का अंधेरा। आप जब समंदर की बहुत ज्यादा गहराई में जाएं तो वहां अंधेरा होता है, पता है आपको? नहीं तो मैंने बता दिया, ठीक है ना? सही है। हम लोग वो जब छोड़े यार, फिर मौजू ना चेंज हो जाए। वो छोटे बच्चे ना शो बहुत मारते हैं। हम जब स्विमिंग सीखते थे बचपन में, तो जैसे बच्चे आपस में सिखा रहे होते हैं ना, यूं करो, अब टांग को यूं करो, तो हम भी ऐसे, तो अब कोई सही करेगा तो दूसरा बार बार कहती है मैंने बताया है, ये जो ये ऐसे कर रहे हैं ना ये किसने बताया है। तो बच्चों को ये बड़ा शौक होता है शो मारने का। तो मैं घर में बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो इस तरह की शो मारते रहते हैं। तो कुरान क्या कह रहा है? समंदर की तह में, समंदर की बहुत जब गहराई होती है ना तो उसमें अंधेरा होता है। तो अल्लाह फरमाते हैं एक शख्स समंदर की तह में है। अल्लाह ने फरमाया समंदर की तह का अंधेरा, एक शख्स खड़ा हुआ समंदर की तह में। फी बहरिन लुज्जियिन, फिर समंदर भी ऐसा कि ठाठे मारता हुआ,
اور زیادہ اندھیرا ہوگا اس میں کیونکہ لہریں چڑھی ہوئی ہیں. یغشاہ موجن, پھر اس میں بڑی بڑی موجیں ہیں. من فوقہ موج, اور موج کے اوپر بھی کیا ہے؟ موج, یعنی لہر کے اوپر بھی لہر ہے. یعنی جتنا گہرا ہو سکتا ہے وہ ہو گیا. پانی کی وجہ سے نا اندھیرا ہو جاتا ہے. من فوقہ سحاب, اور پھر اس کے اوپر بادل بھی ہیں. کوئی روشنی کے پہنچنے کا راستہ نہیں ہے. اب قرآن کی اس مثال کو دیکھو. اللہ فرماتے ہیں ایسے اندھیرے ہیں کہ اس کو بیچارے کو نظر آنا تو دور کی بات. اذا اخرج یدہ, جب وہ اپنا ہاتھ نکال کے دیکھتا ہے. قرآن کہہ رہا ہے لم یکد یراہ, یہ نہیں کہہ رہا لم یراہ نہیں دیکھ پاتا, نا نا نا, یہ نہیں کہا. لم یکد یراہ, اس بات کا امکان ہی نہیں ہے کہ ہاتھ بھی دیکھ سکے وہ. یہاں بھی بلاغت, قرآن ہاتھ کی مثال دے رہا ہے. بھائی قرآن یہ بھی کہہ سکتا ہے سمندر کی تہ میں اتنا اندھیرا کہ کوئی درخت کوئی مچھلی اس کو نظر نہیں آ رہی, زمین نظر نہیں آ رہی. مثال کس کی دی جا رہی ہے؟ ہاتھ کی. اس لیے کہ اپنا ہاتھ ایسی چیز ہے, نظر جتنی بھی کمزور ہو, ہاتھ کو آگے اور پیچھے کر کے ایڈجسٹ کر کے اس کو دیکھنا. بولو نا یار, بول تو لیا کرو. اللہ اتنا جوش میں آیا ہوا ہوں میں, پھر بھی ایسے پھیکے پھیکے کر کے بیٹھے ہوئے ہو یار. بھائی ہاتھ ایک ایسی, یہ خدا کا کلام نہیں تو اور کس کا کلام ہے؟ کوئی امی 1400 سال پہلے, جب نہ کوئی یونیورسٹی ہو نہ کوئی تعلیمی نظام ہو, چند لوگ الف با تا لکھنا پڑھنا جانتے ہوں, اور جس پر نازل ہو رہا ہے وہ الف با تا بھی نہیں جانتا, وہ ایسی مثال دے رہا ہے کہ اس سے بہتر مثال کسی کی گمراہی کو سمجھانے کے لیے, یعنی کسی کی گمراہی کو سمجھانے کے لیے اس سے بہتر مثال دینا ممکن ہو ہی نہیں سکتا. آپ کو پتا ہے ایک بحری جہاز کا انگریز کپتان تھا, اس نے جب یہ مثال سورہ نور میں پڑھی, انگلش میں اس نے قرآن پڑھا, یہ مثال پڑھی, اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز اے گریٹ رائٹر. یہ بڑا ادیب تھا. یہ کہہ رہا میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے نا اس کے عربی ادب سے بڑا متاثر ہوا کہ یہ بڑا گریٹ رائٹر تھا, اس نے تو بہت کتابیں لکھی ہوں گی. کہہ رہے پھر میں جب تحقیق کی مجھے پتا چلا کہ یہ الف اور با کا فرق نہیں جانتے تھے. کہہ رہے میں نے کہا یار یہ ان کی مثال نہیں ہو سکتی, یہ ان کی بنائی ہوئی, کیونکہ وہ کافر تھا نا, اس پہ وہ بھگت رہا تھا اپنے اوپر یہ سب چیزیں. ارے جو بھگتتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ مثال اس کے حالات کو کیسے بہترین انداز سے ڈیفائن کر. خدا کی قسم ہم بڑے خوش قسمت ہیں. ہم اگر پورے سیدھے راستے پر نہیں بھی ہیں تو ہمیں کم از کم پتا ہے کہ کتنے آڑے ترچھے چل رہے ہیں اور کتنے منزل کی طرف چل رہے ہیں. یہ تو پتا ہے نا ہمیں کم از کم. جو تھوڑا بہت آڑے ترچھے ہیں وہ توبہ طائب کر کے اللہ کو منانے کے, کیونکہ اس میں بھی ہمیں منزل بتا دی, بھائی گناہ ہو جائے تو توبہ کر کے اللہ کو مناؤ. اس میں بھی ہمیں پتا ہے کہ اگر غلط راستے پر ہوں گے تو کیا کرنا ہے. کافر کو یہ بھی نہیں پتا کہ غلط راستے پر ہوں گے تو اس کا کیا حل ہے. ایک آدمی وہ ہے جس کو پتا ہے میں بیمار ہوں, ایک تو وہ ہے جو پورا صحت مند ہے, ایک وہ ہے جو بیمار ہے لیکن اس کو پتا ہے بیماری کا علاج کہاں پہ ہوگا, اور ایک وہ ہے جس کو یہی نہیں پتا کہ میں بیمار ہوں یا نہیں ہوں, اگر ہوں تو اس کا علاج کیا ہے. کون کنفیوژن میں ہوگا؟ یہ تیسرا پاگل ہو جائے گا نا تھوڑے دنوں میں. تو کتنی بڑی نعمت ہے اسلام, ہمیں پتا ہے صحیح کیا ہے اور غلط کیا, ان کو نہیں پتا. یہ کلچر کے ہاتھوں غلام بن چکے ہیں, کلچر ان کو غلط رخ پہ لے کے جا رہے ہیں جہنم کی آگ کی طرف. دنیا میں بھی بے سکونی اور آخرت کی بھی بے سکونی, اور یہ عیاشیاں پھر بڑھاپے میں کیا ہو جاتی ہیں, ختم. اداکاروں کا حال دیکھو بڑھاپے میں جا کے. تو اللہ نے کیا مثال دی کہ اذا اخرج یدہ, جب وہ اپنا ہاتھ نکال کے دیکھتے ہیں, لم یکد یراہا, قریب بھی نہیں ہے کہ اس کو دیکھ سکے. اتنا اندھیرا کہ نہ, ہاتھ تو ایسی چیز ہے آپ کی قریب کی نظر کمزور ہے, دور کر لو, دور کی کمزور ہے قریب کر لو, کسی بھی طرح سے یوں کر کے. اللہ فرماتے ہیں اس کا بھی امکان نہیں ہے. تو ایسے لوگ ظاہر ہے میڈیا پہ جب ٹاک کریں گے, باتیں کریں گے, تو ہوائی پھینکنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا. وہ تو پھینکتے رہیں گے. وہ کہیں گے ناچنے میں کیا جا رہا ہے, ایک لڑکی اگر آدھے کپڑوں میں ناچتی ہے تو کیا برائی ہے. اس طرح بھی کہ بھی پھر اس میں تبصرے تھے کہ اگر کوئی لڑکی آدھے کپڑے پہن کے جاتی ہے تو وہ بری نہیں ہے, برا وہ ہے جو اس کو گندی نظروں سے دیکھ رہا ہے. تو اس کا اصل جواب یہ ہے کہ میں مانتا ہوں کہ وہ برا ہے جو گندی نظروں سے دیکھ رہا ہے, لیکن جو اس دکھانے کا انتظام کر رہی ہے کیا وہ بری نہیں ہے؟ اور اگر آدھے کپڑے پہننا برا نہیں ہے تو پھر پونے بھی برا نہیں ہونا چاہیے. کیوں بھائی؟
پھر آدھے کا کیا مطلب؟ پھر پونے کپڑے، پونے سمجھتے ہو 25% کپڑے ہونے چاہیے، باقی کپڑے نہیں ہونے چاہیے. اور پھر 25% میں بھی یہی ہوگا. پھر ہم کہتے ہیں کپڑوں کے تکلف کی ضرورت کیا ہے؟ کوئی عورت اگر بالکل بغیر کپڑوں کے جا رہی ہے تو بری وہ نہیں ہے، برا وہ ہے جو اس کو گندی نظروں سے بولو بھائی وہ بھی برا ہے جو گندی نظروں سے دیکھ رہا ہے، لیکن وہ بھی بری ہے جو اس کا انتظام کر رہی ہے. مرد آدھے کپڑوں میں جائے کوئی گندی نظروں سے نہیں دیکھتا، اس لیے کہ وہ اس میں اللہ نے یہ چیز نہیں رکھی ہے. اگر عورت جائے گی تو سب اس کی طرف دیکھیں گے، یہ اس کی علامت ہے کہ اللہ نے اس کو ایسا بنایا ہے کہ اگر وہ پورا لباس نہیں پہنے گی تو گندے لوگوں کی گندی نظریں اس پہ پڑ سکتی ہیں. لہذا جو گندی نظریں ڈالے گا وہ بھی برا ہے، جو اس کا انتظام کر رہی ہے وہ بھی بری ہے. یہ چیز ان لوگوں کو سمجھ میں، یہ جو لبرل لوگ ہیں ان کی سمجھ میں یہ چیزیں نہیں آتی، اس لیے کہ آخرت کا خوف نہیں ہے. حساب اگر جواب دہی کا خوف ہوتا نا پھر یہ باتیں نہیں کرتے. خوف نہیں ہے ان کو، وہ سمجھتے ہیں مر کے مٹی ہو کے ختم ہو جائیں گے تو لائف کو کیا کرو، انجوائے کرو. جو غلط چیز معاشرے میں پروموٹ، بے حیائی کا ایک طوفان ہے جو معاشرے میں آ چکا ہے. قرآن نے ہمیں بتا دیا ان اللہ لا یامر بالفحشاء. ہمارے پاس اس پہ بحث کرنے کا آپشن ہی نہیں چھوڑا. قرآن کہہ رہا ہے، میں کہہ رہا ہوں. پہلے اللہ نے اپنا تعارف کروایا، ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے زیادہ سچی بات کسی کی نہیں ہو سکتی. بلکہ اللہ نے سوال کیا، بتاؤ اللہ سے زیادہ سچی بات کسی کی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اللہ کو جھوٹ بولنے کی ضرورت ہے نہیں. ہم اگر جھوٹ بولتے ہیں بھائی کوئی مسائل میں پھنس جائیں، اللہ کسی مسئلے میں نہیں پھنستا، وہ تو کائنات کو بنانے والا ہے. اللہ فرماتے ہیں اس سے زیادہ سچ کون بولے گا؟ تو اللہ نے کیا سچ بولا؟ ان اللہ لا یامر بالفحشاء، اللہ بے حیائی کو پسند نہیں کرتا. ہر وہ چیز جو بے حیائی ہے، فحاشی ہے، اللہ اس کو کبھی بھی پسند نہیں کرتا. یہ ایسے ہی ہے جیسے عورت آدھے کپڑوں میں جا رہی ہے اور لوگ کہیں اس کو دیکھنے والے برے ہیں. ایسے ہی ہے جیسے کوئی ہیروئن لے کے جا رہا ہو، چرس اور ہیروئن ہے بھائی. اب لوگ کہیں جو اس سے ہیروئن خرید کے پیے گا وہ خود اپنا ذاتی عمل ہے، برا کر رہا ہے. بھائی جو اس برائی کو پروموٹ کر رہا ہے، جو اس برائی کا ذریعہ بن رہا ہے، وہ بھی برا ہے یا نہیں؟ کیوں حکومت چھاپے مارتی ہے جس کی جیب سے ہیروئن نکلی پکڑ لو؟ بہت سے لوگوں کی جیب سے ہیروئن نکلتی ہے، وہ کہتے ہیں ہم تو نہیں پیتے بھائی، ہم تو نہیں پیتے. بھائی آپ پیتے نہیں ہیں لیکن پلانے کا پورا آپ زنا نہیں کرتے. مگر جو عورت ادھورے کپڑے پہن کے نکلتی ہے وہ زنا کا پورا انتظام کر رہی ہے، وہ مردوں کی شہوتوں کو بھڑکا رہی ہے. جب یہ شہوت بھڑکے گی تو ظاہر ہے بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو تقویٰ ہو بچ جاتے ہیں، بہت سے لوگ برائی کے دلدل میں پھنس جاتے ہیں. تو یہ جو فلمیں ہیں یہ اس برائی کو کیا کر رہی ہیں؟ پروموٹ. کچھ اس میں اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں، ابا کے حقوق سکھا دی، اماں کے حقوق سکھا دی، 2-4 چیزیں سکھا دی. وہ تو ہر برائی میں کچھ نہ کچھ فائدہ ہوتا ہے. اب میں نے پچھلی دفعہ بیان کیا تھا نا کہ فنکار اداکار جو ہیں زیادہ تر یہ حقوق پورے نہیں کرتے. اپنے گھروں کے حالات دیکھو، ان کی میں ریلیشن نہیں ہوتا ان کا اچھا. تو اس پہ کسی نے کہا ایک فلمی اداکار ہے، وہ تو اپنی ماں کی بڑی خدمت کی تھی انہوں نے حج کے موقع پر. اگر انہوں نے اپنی ماں کی خدمت کی تھی وہ فلم انڈسٹری سے نہیں سیکھی، انہوں نے وہ اپنے باپ دادا سے سیکھی ہے، یا اسلام کی برکت سے، یا کلچر کی وجہ سے. تو یہ چیزیں تو تباہ کر رہی ہیں. دوسری مثال قرآن نے اور بڑی پیاری مثال دی، فرمایا کا سراب بقیعۃ یحسبہ الظمآن ماء. یہ بڑی خاندانی مثال ہے. فرمایا ایک سراب ہے نا، آپ جب سفر کرتے ہیں آپ کو دور پانی نظر آتا ہے سڑک پہ یا ریت پہ. جس کو پیاس لگ رہی ہو اور جس نے کبھی سفر نہ کیا ہو، پہلی دفعہ نکلا ہو اور پیاس بھی لگ رہی ہو، وہ خوش ہو جائے گا، اس کو کیا سمجھے گا؟ پانی. لیکن جیسے جیسے اس کے قریب آئے گا پانی اسی اسپیڈ سے اس سے دور ہوتا چلا جائے گا. فرمایا ان غیر مسلموں کی، یہ جو لبرل لوگ جو اسلام کو فالو نہیں کرتے، ان کی مثال بھی ایسے ہے. یہ ایک چیز کو منزل بناتے ہیں کہ ہم یہاں تک ہم نے پہنچنا ہے، لیکن جیسے جیسے اس کے قریب ہوتے ہیں وہ منزل بھی اسی حساب سے دور ہوتی چلی جاتی ہے. یہ کبھی بھی اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکتے. کیسی پیاری مثال ہے یا نہیں؟ آپ کہہ سکتے ہیں نہیں بھائی یہ تو منزل تک پہنچتے ہیں. کسی اداکار نے سوچا تھا میری فلم ہٹ ہو جائے گی، میرا یہ ہدف ہے کہ میں سب سے بڑا اسٹار بن جاؤں گا، تو وہ تو بن گیا. بھائی سب سے بڑے اسٹار بننے سے اس کا کیا مقصد تھا؟ عزت تھی نا اور دولت تھی. تو دولت کی جس بلندی تک وہ پہنچا ہے تو جب وہاں پہنچے گا تو اس کا ہدف اس سے زیادہ بلندی بن چکی ہوگی، اس پر وہ راضی
نہیں ہوگا کہ اب بس یہی ہے. موت تک اسی ہدف کے پیچھے بھاگتے بھاگتے تھک جائے گا اور بالآخر مر جائے گا. جتنے مرے ہوئے ہیں ان سے آپ زندہ کر کے پوچھیں کہ کیا تم جو ہدف لے کر آئے تھے پا لیا؟ وہ کہیں گے پانے سے پہلے دنیا سے چلے گئے ہم. تو تھکا دینے والا راستہ ہے یہ.